جو عضو ریگولیشن انٹرسٹل انیمالس، یعنی کہ یہ خشکی کے جو جاندار ہیں ان میں عضو ریگولیشن کی پوزیشن کس طرح ہوتا ہے، ان میں کیا ہوتا ہے، ان کے خشکی کے جانوروں میں پانی کا جو اخراج ہے، ایکسکریشن آف واٹر جو ہے خشکی کے جانوروں میں کہاں سے ہوتا ہے، ان کے جسمانی سطح سے ہوتا ہے۔